2 रोज ही गुजरे होंगे जब हमें मेमनगंज में एक ऑपरेशन का हुक्म मिला। मेरे साथ 10 कमांडोज का एक दस्ता था और हमें मेमनगंज के एक घने जंगल में दाखिल होकर मुक्ति बाहिनी के एक मजबूत अड्डे का सफाया करना था। 10 कमांडोज के साथ इस मुहिम को अंजाम देना खुदकुशी के मुतरादिफ था। घना जंगल जिसके हदूद दरबे से भी हम वाकिफ नहीं थे और जहां दुश्मन ने जगह जगह हमारे इस्तकबाल के लिए फंदा लगा रखा था, ऐसे इलाके में आंखें बंद करके घुस जाना बच्चों का खेल नहीं था। जज्बा और शौक शहादत अपनी जगह, लेकिन आंखें बंद करके अंधी खाई में छलांग लगाना हिमाकत ही समझा जाता है। मैं इन्हीं सोचों में गुम था जब हमारा हेलीकॉप्टर मेमनगंज उतरा। मकामी ओसी ने मुझे बताया कि यहाँ अलबदर की एक कंपनी हमारी मदद करेगी। मैं अब भी कदरे गैर मुतमईन था, क्योंकि मेरे ख्याल से अलशम्स और अलबदर मकामी रज़ाकाराना तंजीमें थी जिनमें छोटी उम्र के बच्चे और नौजवान शामिल थे। ये लोग जज्बा जहाद के तहत हमारी मदद तो कर रहे थे, लेकिन इतने अहम ऑपरेशन पर ये नौआमूज हमारी क्या मदद कर सकते थे, जिन्हें बमुश्किल एक ही हफ्ते की ट्रेनिंग के बाद फौज में शामिल कर लिया जाता था। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि बाहर जीप रुकने की आवाज़ सुनाई दी। इसके साथ ही एक 18-19 साल का बारिश नौजवान अंदर दाखिल हुआ। इसने मुझे सलाम किया और गर्मजोशी से मुसाफा करने लगा। कमर आलम नाम है मेरा। इसने अपना तारुफ करवाया। ये यहाँ अलबदर के कंपनी कमांडर हैं, ओसी साहब ने बताया। नौजवान के चेहरे पर टपकती बशाशत इसके मजबूत इरादों और माथे पर मेहराब इसके नाकाबिल तस्खीर अज़ाइम की खबर दे रहे थे। इसके तेवर बता रहे थे कि वो आम किस्म का नौजवान नहीं है। हैरत की बात यह है कि इसकी शक्ल पर नजर पड़ते ही मेरे तमाम वसवसे, तमाम अंदेशे जैसे अपनी मौत आप मर गए। जब वो मेरे साथ बैठा हमले की मंसूबाबंदी कर रहा था तो मैं इसकी फिरासत पर हैरान हुआ। आज सोचता हूँ तो यकीन आने लगता है कि ये वो मोमिनाने फिरासत अल्लाह ने ही अपने इन खास बंदों को अता की थी। इसने बड़ी तवज्जो से हमारा सारा मंसूबा सुना, फिर मुझे तजवीज़ पेश की कि वो अपने रज़ाकारों के साथ हमारे पहलुओं से हिफाजत करेगा। मैं अश कर उठा। यूँ लगता था कि जैसे इसने किसी आला फौजी इदारे से हमला और मंसूबाबंदी की बाकायदा तरबियत हासिल की है। दिल ही दिल में मैं शर्मिंदगी भी महसूस कर रहा था कि ऐसे मुजाहिदों के मुतालिक मैंने गलत अंदाज़ा कैसे कायम कर लिया। आप जंगल में इस रास्ते से अपने साथियों के साथ दाखिल होंगे, हम आपके साथ नहीं होंगे, लेकिन कभी हमें खुद से अलग ना जानिए। इंशाल्लाह जब आपको कोई भी मुश्किल पेश आएगी हमें अपने साथ मौजूद पाएंगे। इसने नक्शे पर एक मखसूस रास्ते की निशानदेही करते हुए कहा। अल्लाह तुम्हें अपनी अमान में रखे, मैंने इसे बगलगीर होते हुए कहा। बड़े पुरअतमाद कदमों से चलता वो उसी जीप में वापस चला गया जिससे यहाँ आया था। हमले का वक्त इसने सुबह का तय किया था। मंसूबे के मुताबिक हम अल्लाह का नाम लेकर जंगल में दाखिल हो गए। हम अपनी तरबियत के मुताबिक बिखरे और एक दूसरे को आड़ देते हुए आगे बढ़ रहे थे। दूर दूर तक अलबदर का नामो निशान दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन मुझे यकीन था कि वो हमारे साथ साथ हमारे कदमों से कदम मिलाकर चल रहे हैं। अभी वो मुश्किल 1-1.5 फरलांग ही चल पाए थे कि अचानक हम पर मीना की तरह गोलियां बरसने लगी। हमारे लिए ये कोई अनहोनी बात नहीं थी। अपनी तरबियत के मुताबिक हमने पोजीशनें संभाल ली, लेकिन अभी मैंने अपने साथियों को फायरिंग का हुक्म नहीं दिया था। मैं नहीं चाहता था कि दुश्मन को फायरिंग करके हम अपनी पोजीशनों से आगाह कर दें। जमीन पर लेटे हुए मैंने इस बात का बखूबी अंदाजा लगा लिया था कि हम पर घात लगाकर हमला करने वाले भी किसी हमले की जद में आ गए हैं, क्योंकि एक मखसूस हथियार से फायरिंग ने अलबदर की मौजूदगी का यकीन दिला दिया था। हमलावर अब हमारी तरफ से मुंह फेर कर अपनी जान बचाने की फिक्र में लगे थे। इस दौरान इनकी फायरिंग से इनकी पोजीशनों का अंदाजा हमें हो गया था। मैंने अपने साथियों को हमले का हुक्म दे दिया। वो मुश्किल आधा घंटा ये मार्का जारी रहा, जिसके बाद एक दरख्त की चोटी से एक सफेद कपड़ा लहराने लगा जो हथियार डालने का इशारा था। चंद मिनट बाद ही हमारे सामने 5 मुक्ति बाहिनी वाले खड़े थे। इनके 15-20 साथी मारे जा चुके थे। इसके साथ ही हमारे पहलुओं से नारे तकबीर बुलंद हुआ और मैंने देखा अलबदर कमर आलम की सरबराही में नीम दायरे की शक्ल में हमारे नजदीक पहुंच रहे हैं। फरत जज्बात से मैंने कमर आलम के साथ बगलगीर होकर इसकी पेशानी पर बोसा दिया। वो खुदा के पुरस्कार बंदे थे। इसने एक नजर गिरफ्तार शुदगान पर डाली, फिर इनमें से एक को लेकर एक तरफ चला गया। शायद इससे इनके यहाँ अड्डे के मुतालिक पूछगछ करना चाहता था। मुझे बंगाली जबान में ऊंची ऊंची बोलने की आवाज सुनाई दी। गिरफ्तार शख्स कुछ बताने के लिए राजी नहीं था, लेकिन कमर आलम ने 3-4 मिनट बाद ही इसे सीधा कर लिया। इसने कराते हुए यहाँ अपने खुफिया ठिकाने की खबर दे दी। गिरफ्तार शुदगान को हमने अलबदर के 3 मुजाहिदों की निगरानी में
میں روانہ کر دیا اور خود البدر کے ساتھ جنگل کے مشرقی حصے میں جہاں ان کا خفیہ ٹھکانہ تھا وہاں چل پڑے۔ گو کہ اس مہم کی کمان میں کر رہا تھا، لیکن عملاً اس کی کمانڈ قمر عالم کو سونپ دی تھی۔ وہ ہماری رہنمائی کر رہا تھا۔ وہ میمن سنگھ کا رہنے والا تھا اور شاید یہاں کے جنگلات سے آگاہ بھی تھا۔ البدر حسب سابق ہمارے پہلوؤں پر چل رہے تھے، سب سے آگے میں قمر عالم تھے۔ آدھے گھنٹے کے بعد ہم نے ایک پہاڑی پر ان کی پوسٹ دیکھ لی۔ میں نے دوربین سے اس کا جائزہ لے کر قمر عالم سے کہا کہ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہاڑی کے سامنے والے راستے سے حملہ کر کے ان لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرائے اور میں تھوڑا لمبا چکر کاٹ کے اس کی پشت سے حملہ آور ہوں گا۔ قمر عالم میرے ساتھ جانے کا خواہشمند تھا، لیکن میرے بضد ہونے پر رک گیا۔ ہم نے اپنے ساتھیوں کی تقسیم کر لی تھی۔ میں نے 5 کمانڈوز اور 5 البدرز اپنے ساتھ رکھے تھے۔ 3 کمانڈوز قمر عالم کے ساتھیوں میں سامنے سے حملہ کرنے والی ٹکڑی میں شامل ہو گئے تھے اور 2 کمانڈوز کو ہم نے 3 البدر کے ساتھ نزدیکی ندی کی طرف روانہ کر دیا تھا جہاں ان لوگوں کی موٹر بوٹس کھڑی تھی، کیونکہ انہوں نے ان موٹر بوٹس کے ذریعے ہی فرار ہونا تھا۔ یہ مشورہ بھی قمر عالم نے دیا تھا۔ میں اس کی ذہانت کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ حملے کی تمام جزویات پر اس کی مکمل نظر تھی۔ ندی کے ایک طرف جانے والے ساتھیوں کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ پہلی فرصت میں گن بوٹس پر قبضہ کر لے اور اس طرف بھاگ کر آنے والوں کو مار ڈالے یا گرفتار کر لے۔ حملے کی ابتدا بھی البدر نے کی۔ ہم نے گھڑیاں ملا رکھی تھی اور طے شدہ وقت کے مطابق حملے کا آغاز کر دیا۔ اچانک حملے سے دشمن بوکھلا کر رہ گیا، لیکن جلد ہی وہ لوگ سنبھل گئے اور مقابلے پر ڈٹ گئے۔ البدر نے کمال ہوشیاری سے ان کی تمام تر توجہ اپنی طرف مبذول کروا رکھی تھی۔ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ البدر کی رہنمائی میں پہاڑی کی پشت پر پہنچ چکا تھا۔ ہم نے آہستہ آہستہ ایڈوانس کیا۔ البدر کے رضاکار بالکل منجے ہوئے فوجیوں کی طرح ہمارا ساتھ دے رہے تھے۔ جیسے ہی دشمن ہمارے نشانے پر آیا، البدر کے رضاکاروں نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور دشمن پر قہر کا دہانہ کھول دیا۔ یہ حملہ اتنا اچانک اور بھرپور تھا کہ دشمن بھوکلا کر رہ گیا۔ ان کی توجہ بٹ گئی۔ بمشکل چند منٹ ہی وہ ہمارا مقابلہ کر پائے۔ ان میں سے اکثر مارے گئے، جو باقی بچے وہ بھاگ اٹھے۔ ان کے فرار کا واحد راستہ ہم نے جان بوجھ کر خالی چھوڑ دیا تھا۔ جیسے ہی وہ اس راستے کے ذریعے ندی کے گھاٹ تک پہنچے، وہاں ان کا استقبال کو پہلے سے موجود ہمارے مجاہدوں نے انہیں اپنے نشانے پر رکھ لیا۔ جب گھبرا کر وہ واپس پلٹے تو البدر کے پھیلے ہوئے جال میں پھنس گئے۔ ان لوگوں نے کمال کی منصوبہ بندی کی تھی۔ ہم کل ملا کر 30 آدمی بنے تھے اور اس حملے میں دشمن کے اب تک 100 سے زائد تخریب کار مارے گئے تھے، جبکہ 15 کو ہم نے زندہ گرفتار کر لیا تھا۔ اس وقت یہاں کل ملا کر یہی تخریب کار تھے۔ ایک بھی یہاں سے بچ کر نہیں جا سکا کہ اپنے آقاؤں کو اپنی تباہی کی خبر دیتا۔ خدا کا خصوصی کرم رہا کہ ہمارے کسی ایک ساتھی کو معمولی سی خراش بھی نہیں آئی تھی۔ قیدیوں کو لے جا کر ہم میمن گنج واپس آ گئے، جہاں انہوں نے تفتیش کے دوران انکشاف کیا کہ ان کا سرغنہ قریبی ہی ایک گاؤں میں موجود ہے۔ ہم نے فوری طور پر اس کی گرفتاری کے لیے گاؤں پر چھاپا مارنے کا فیصلہ کیا۔ جب میں نے اس مہم پر جانا چاہا تو قمر عالم نے مجھے روک دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ فوج کو دیکھ کر گاؤں کے لوگ انہیں خبردار کر دیں گے، اس کے بجائے اس مہم پر 3 البدر روانہ ہوں گے۔ میں نے اس کی تجویز کی مخالفت کی اور کہا کہ وہ بہت کم تعداد میں ہے، لیکن ان کے جذبات ایمانی کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑے۔ ان تینوں میں ان کا کمانڈر قمر عالم بھی شامل تھا۔ ہم نے دعاؤں کے ساتھ ان لوگوں کو رخصت کر دیا۔ گاؤں یہاں سے 3-4 میل کی دوری پر واقع تھا۔ یہ لوگ سول لباس میں اپنے ہتھیار چھپا کر چل دیے۔ تھوڑی دیر بعد میں بھی چند ساتھیوں کے ساتھ ان کے تعاقب میں چل دیا۔ یہ احتیاطی اقدام تھا۔ مجھے اندیشہ تھا کہ کہیں یہ لوگ کسی مصیبت میں گرفتار نہ ہو جائیں۔ گاؤں تک ہم چھپتے چھپاتے پہنچ گئے۔ گاؤں سے باہر ہی تھے کہ فائرنگ کی آواز سنائی دینے لگی، جس سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ تخریب کاروں نے البدر کا مقابلہ شروع کر دیا ہے۔ ہم نے بجلی کی سی پھرتی سے گاؤں کا گھیرا ڈال لیا تاکہ اپنے ساتھیوں کو ممکنہ مدد فراہم کر سکے۔ میں خود گاؤں سے باہر آنے والے راستے پر مورچہ جما کر بیٹھا رہا۔ بمشکل 15-20 منٹ ہی گزرے تھے کہ یہ ہنگامہ رک گیا۔ یا الہی خیر، میرے دل سے دعا نکلی۔ میں البدر کی زندگیوں کی دعائیں مانگ رہا تھا جب مجھے دور سے کچھ اور لوگ اس طرف آتے دکھائی دیے۔ دوربین آنکھوں سے لگائے میں انہیں بے چینی سے دیکھ رہا تھا۔ چہرے قریب ہوئے تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ 3 تخریب کاروں کو گھیرے میں لے کر قمر عالم اور اس کے مجاہد ساتھی اس طرف آ رہے تھے۔ میں اپنی آڑ سے باہر نکل آیا۔ ان میں تخریب کاروں کا سرغنہ بھی موجود تھا۔ ہم اسے اپنے ساتھ لے کر اپنے ٹھکانے پر آ گئے، جہاں ہم نے
ان کے سرغنہ کو دھمکی دی کہ اگر اس نے اپنے ٹھکانوں کی نشاندہی نہ کی تو ہم اسے گولی مار دیں گے۔ ان کے سرغنہ نے کہا، آپ مجھے گولی کیسے ماریں گے؟ میں تو البدر کی کمپنی کمانڈر قمر عالم کا بڑا بھائی ہوں۔ میں نے قمر عالم کی طرف دیکھا، وہ بالکل پرسکون جلال و جمال کا نمونہ بنا کھڑا تھا۔ کیا مجال ہے جو اس کے چہرے کی کیفیت میں ذرا سی بھی تبدیلی آئی ہو۔ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے کیپٹن صاحب، یہ بدقسمت میرا بڑا بھائی ہے۔ ہمارا باپ مقامی عوامی لیگ کا سربراہ تھا۔ یہ ٹھیک ہے کہ میرا اور اس کا خون کا رشتہ ہے، لیکن میں اسلام کے عظیم رشتے پر دنیا کے ہر رشتے کو ٹھوکر مارتا ہوں۔ اس نے پرسکون اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں، اس تخریب کار کے ساتھ کیا سلوک کروں۔ میں نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ عین اسی لمحات میں جب میں زبردست ذہنی کشمکش میں مبتلا تھا، مجھے قمر عالم کی آواز سنائی دی۔ وہ اپنے بڑے بھائی سے کہہ رہا تھا، دیکھو میرے بھائی، پاکستان ہمارے لیے مسجد کی حیثیت رکھتا ہے۔ ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو نقصان پہنچانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ٹھیک ہے کہ تم نے اور میں نے ایک ہی باپ اور ماں سے جنم لیا ہے، لیکن ہمارے راستے الگ الگ ہیں۔ میں تمہیں آخری موقع دے رہا ہوں، تم اپنی گزشتہ زندگی سے تائب ہو کر ہمارے ساتھ آ ملو کہ یہی فلاح اور سلامتی کا راستہ ہے۔ میں ایک مسلمان بھائی ہونے کے ناطے تمہیں حالات سے آگاہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں، حالانکہ تم بھی حالات سے بخوبی آگاہی رکھتے ہو۔ اگر تم میری بات مان لو اور اس جہاد میں ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ گے تو میں اپنی جان تمہارے لیے قربان کرنا فخر جانوں گا۔ بصورت دیگر آج اسی جگہ میدان بدر کی تاریخ دہرائی جائے گی۔ اس کے لہجے کا اعتماد بتا رہا تھا کہ یہ کسی کمزور شخص کی آواز نہیں۔ میں نے دیکھا کہ قمر عالم کے بھائی کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا تھا۔ وہ بری طرح گمراہ ہو کر دشمن کے شکنجے میں پھنس چکا تھا۔ اس نے آہستگی سے نفی میں گردن ہلائی تو ہمیں قمر عالم کی آواز سنائی دی، یا اللہ گواہ ہے نا، میں نے تیرے اس گمراہ بندے تک تیرا پیغام پہنچا دیا تھا، لیکن یہ تیرا باغی بن رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی پستول سے 2 شعلے اگلے اور اس کا بھائی زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ یہ واقعہ آنن فانن عمل میں آیا تھا۔ میں تو تھرا کر رہ گیا۔ میرے ساتھیوں کی بھی یہی حالت تھی۔ ہم نے اسلام کے لیے قربانی کی ایسی مثالیں تاریخ میں ضرور پڑھی تھی، لیکن آج کے دور میں اپنی آنکھوں سے عملاً یہ سب کچھ دیکھ بھی لیا تھا۔ قمر عالم سر جھکائے کھڑا رہا، پھر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ وہ سسکیاں لیتا میرے ساتھ بغلگیر ہو گیا۔ میں تڑپ کر رہ گیا تھا، میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ انسانی عظمت کی ایسی مثال کہاں مل سکتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہی قمر عالم اپنی کمپنی کے لوگوں کے ساتھ رخصت ہو گیا۔ وہ لوگ اپنی ڈیوٹی سنبھالنے جا رہے تھے اور مزید ایک لمحہ بھی وہاں رک کر اپنا وقت ضائع کرنا نہیں چاہتے تھے۔ ان کی روانگی کے بعد کافی دیر تک میں یہ سوچتا رہا، جس قوم میں ایسے جوان موجود ہوں تو دنیا کی کوئی طاقت اسے کیسے نقصان پہنچا سکتی ہے۔ افسوس ہم نے ان نوجوانوں کے جذبہ شہادت کی قدر نہ جانی۔ افسوس آج وہ عظیم نوجوان ہمارے لیے ماضی کی گمشدہ داستان بن کر رہ گئے ہیں۔ ہم ان کو داستانوں کی طرح ہی یاد رکھتے ہیں اور بھلا دیتے ہیں۔ خدا ہمارے اس ملی گناہ کو معاف کرے۔ خدا نہ کرے کہیں ہم ان عظیم شہداء کی قربانیوں کو فراموش کرنے پر کسی بڑی سزا کے مستحق قرار پا جائے۔ میں پھر ڈھاکہ لوٹ آیا۔ ڈھاکہ کے در و دیواروں پر تخریب کاری کی بدبو پھر منڈلانے لگی تھی۔ تخریب کاروں اور قہر ناکیوں کا یہ دیو جس پر ہم نے آپریشن سرچ لائٹ کی دیوار گرا کر یہ سمجھ لیا تھا کہ وہ زمین میں دفن ہو چکے ہیں، پھر سر اٹھا کر باہر نکل آئے اور اس کی سالمیت اور استحکام کو آہستہ آہستہ نگلنا شروع کر دیا تھا۔ ایک مرتبہ پھر وہی قتل و غارت گری کا بازار گرم ہونے لگا تھا۔ حب الوطن ایک ایک کر کے چن چن کر مارے جا رہے تھے۔ انہیں اس بہیمانہ طریقے سے قتل کیا جا رہا تھا جس کی صورت ہی سے لرزہ طاری ہونے لگتا ہے۔ قتل کرنے کے بعد ان کی مسخ شدہ لاشوں کو پسانہ عبرت بنانے کے لیے ان کے گلوں پر تختی لٹکا کر کسی چوراہے پر پھینک دیا جاتا۔ صورتحال اتنی گھناؤنی اور جان لیوا ہو رہی تھی کہ محب وطن اپنی جانیں چھپائے پھرتے تھے۔ پاکستان سے محبت کرنے والے، پاکستان کے لیے جان سے گزر جانے والے، پاکستان کے لیے اپنے تن من دھن کی قربانی دینے والے بے گناہ اور بدقسمت بنگالیوں پر عرصہ حیات تنگ ہونے لگا تھا۔ وہ پناہ کی تلاش میں اپنی عزت اور آبرو اور جان و مال بچانے کے لیے مارے مارے پھرتے رہتے تھے، لیکن انہیں کہیں امان میسر نہیں آئی تھی۔ فوج کتنے لوگوں کو کب تک اپنی حفاظت میں رکھ سکتی تھی؟ مغربی پاکستان کے باشندوں نے یہاں سے فرار ہونا شروع کر دیا تھا۔ ڈھاکہ کے ہوائی اڈے پر تل دھرنے کو جگہ نہیں ملتی تھی۔ لوگ اپنا مال اور اسباب فروخت کر کے جہاز کے ٹکٹ خریدتے اور اپنے کنبوں سمیت ایئرپورٹ پر چلے جاتے۔ ہوائی جہاز سے سفر کرنے والوں
की कतारें लग गई थी। जिस की बारी आ जाती वो खुश किस्मत शुमार होता। मेरी छठी इसने आने वाले हालात के मुतालिक खतरे का सिग्नल देना शुरू कर दिया था। एक रोज जब सूरत हाल ऐसी ही गंभीर हो रही थी तो मैंने मुअज्जिम से मशवरा किया। इसका भी यही कहना था कि उज़्मा को फिलहाल पाकिस्तान अपने घर भेज दें। अगले ही रोज मुझे अपने घर लिखे खत का जवाब मौसूल हो गया। मेरी माँ ने हस्बे तौफीक इस खबर पर बेपनाह मुसरत का इजहार करने के बाद ख्वाहिश की थी कि जितनी जल्दी मुमकिन हो मैं उज़्मा को इसके पास भेज दूं। इसने कहा था कि अगर मैं चाहूँ तो वो खुद उज़्मा को आकर ले जाएगी। अब तक मुअज्जिम ने अपनी बीवी को सिर्फ उज़्मा के लिए यहाँ रोक रखा था, वरना ऐसे हालात में भाभी का यहाँ रहना खुद मुझे भी गवारा नहीं था। उस रोज जब मैं उज़्मा के पास गया तो यही इरादा लेकर गया था कि इसे वापसी पर कायल कर लूं। मैंने इसे तमाम ऊंच नीच समझा दी, हालात की जो भी भयानक सूरत हो सकती थी दिखा दी और इससे दरख्वास्त की कि वो मगरबी पाकिस्तान चली जाए और हालात सुधरने पर लौट आए। उज़्मा ने मेरी बातें बड़े ठंडे दिलो दिमाग से सुनी। जब मैंने अपनी बात ख़त्म कर ली तो वो खामोशी से खलाओं में घूरने लगी, जैसे वहाँ अपना गुमशुदा माजी तलाश कर रही हो। मैं इसके उदास और मुतफर्रिक चेहरे की तरफ देख रहा था। चंद सेकंड इसी कैफियत की नज़र हो गए, फिर इसने कहा, मैं आपके एहसासात की कदर करती हूँ। मुझे ये भी एहसास है कि इन हालात पर आप पर ये बोझ बनना ज्यादती है। आप न सिर्फ मेरे महबूब हैं बल्कि मोहसिन भी। आपकी हर बात मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखती है, लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं शायद आपकी इस ख्वाहिश का एहतराम ना कर सकूं। मेरा दिल आपकी बात नहीं मानता। मैं नहीं समझती कि बहुत देर तक शरपसंद अपना ये घिनौना खेल जारी रख सकेंगे। मेरा दिल कहता है कि जल्द ही गुमराह लोगों को अकल आ जाएगी। आखिर मेरी माँ ने भी तो इसी जमीन पर इसी मुल्क के लिए अपनी जान दी है। मैं यहाँ से भाग कर क्यों जाऊँ? मैं इसकी रूह के सामने शर्मसार ना हो जाऊंगी। नहीं शराफगन, मुझे यहीं रहने दीजिए, मुझे अपना फर्ज अदा करने दीजिए। जिस अजीम मिशन के लिए मेरी माँ ने जान दी है, मैं इसे अधूरा छोड़कर कैसे जाऊं? मैं हैरत से इसका मुंह देख रहा था। इस लम्हे उज़्मा मुझे किसी और सैयारे की मखलूक दिखाई दे रही थी। एक जलाल और तकद्दुस इसके चेहरे पर सिमट आया था। वो हम फानी लोगों कि जहाँ के मकीन तो दिखाई ही नहीं दे रहे थे। ऐसे लगता था जैसे वो किसी खास मिशन पर इस दुनिया में आई है और इसे मुकम्मल करके लौट जाएगी। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद इसने फिर कहा, मेरा ईमान है जैसे जिंदगी का एक लम्हा फालतू नहीं मिल सकता, इसी तरह मौत भी तयशुदा वक्त से एक लम्हा पहले नहीं आएगी। फिर तुम ही सोचो शराफगन, अब मेरे नज़दीक जिंदगी का मफहूम ही क्या रह गया है? मुझ में अब जीने की ख्वाहिश रह गई ही क्यों? मैं अगर जिंदा हूँ तो सिर्फ अपने मिशन की तकमील के लिए। मैं ना तो अपनी आंखों से अपने मुल्क को तबाह होता देख सकती हूँ, ना ही डूबती कश्ती से छलांग लगाकर भागूंगी। मुझे अफसोस है कि मेरा ताल्लुक किसी बड़े खानदान से नहीं है। मेरे जितने अजीज रिश्तेदार हैं वो भी ज्यादातर गुमराही हो चुके हैं, इसलिए मैं इनके पास नहीं जा सकती। फिर भी मैं ये नहीं चाहूंगी कि मैं तुम पर बोझ बनकर रहूं। तुम जब ऐसा महसूस करो बखुदा मुझे आगाह कर देना। नहीं उज़्मा, मैंने तड़प कर इसकी बात काट दी। खुदा गवाह है उज़्मा, मेरे जहन में दूर दूर तक ऐसी कोई बात नहीं। मैं तो सिर्फ तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए फिक्रमंद हूँ। उज़्मा, तुम भेड़ियों के रेवड़ में घिरी हुई हो। हालात की संगीनी का अंदेशा शायद तुम्हें नहीं है। इंसान की अजमत की तरह इसकी पस्ती की भी कोई इंतहा नहीं। वो गिरने पर आए तो इतना गिर सकता है जितना हम इसे देख रहे हैं। तुमने इन बदनसीब मुहिब्बे वतन मुसलमान लड़कियों का हाल नहीं देखा जिनकी असमतदारी के बाद इन्हें जिंदा दरगोर कर दिया गया? क्या कोई मुसलमान औरत के साथ ऐसा सलूक कर सकता है? नहीं शराफगन, खुदा के लिए इन्हें मुसलमान ना कहो। तुम भी जानते हो और मैं भी कि ऐसी घटिया हरकत कोई मुसलमान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ये हिंदू दरिंदों की साजिश है। वो जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं। वो साबित करने पर तुले हुए हैं कि दीन का रिश्ता कोई रिश्ता नहीं, लेकिन हमारा ईमान है। ये दुनिया का मजबूत तरीन रिश्ता है। यही रिश्ता उज़्मा और लाखों मुहिब्बे वतन बंगालियों को इस सरजमीन पर रोके रखने पर मजबूर कर रहा है। इसी रिश्ते के तकद्दुस के लिए मैंने अपने बाप से अपनी राह अलग कर ली। इसकी आंखें भर आई। कमाल ज़ब्त से काम लेते हुए इसने भराई हुई आवाज से कहा, नहीं शराफगन, तुम दोबारा मुझे ये बात ना कहना। ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि मैं तुम्हारी बात को टाल नहीं सकती। तुम्हारा कहना मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखता है। मैं आखिर कब तक इससे सरताबी कर सकूंगी? इसने मेरे सीने पर सर रखकर अपने अंदर का लहू
اپنی آنکھوں کے راستے بہانا شروع کر دیا۔ ٹھیک ہے عظمیٰ، میں تمہارے فیصلے پر راضی ہوں۔ بخدا تم میرے تصورات سے بڑھ کر عظیم ہو۔ میں تمہاری عظمت کو سلام کرتا ہوں۔ میرا ہاتھ بے اختیار سر کے بالوں سے چھو گیا۔ کسی اندر کے جذبے نے مجھے مجبور کر دیا تھا کہ میں اس دھان پانسی لیکن کسی چٹان کی طرح مضبوط سانولی سی لڑکی کو سلوٹ کروں۔